میری فرینڈس تو یہی کہتی ہیں کہ تم اپنے گلے سے آواز کیسے نکالتی ہو. میں کہتی ہوں بس اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسی آواز دی ہے. وہ بس یہی کہتے ہیں کہ تم نیسکیفے میں چلی کیسے گئی ہو ہمیں پہلے بتا دو. میرا نام سید ہے ہادی ہاشمی اور میں ایک سنگر ہوں. جب زلفی بھائی میرا آڈیشن لینے آئے تو سر نے سب سے لاسٹ میں میری باری رکھی تھی. تو جب میں نے سر سے جاد علی کا گانا گایا تو وہ رونے لگ پڑے. ان سے بات نہیں کی گئی. سب سے پہلے جلدی سے اٹھتی ہوں, اس کے بعد جلدی سے برش وغیرہ, اس کے بعد پھر جلدی سے کھانا کھاتی ہوں. پھر میں جو میں ابھی پیپر ہو رہے ہیں نا میرے بورڈ کے 5 کلاس کے, تو پھر میں صبح سب سے پہلے اس کے اٹھ کے ریویژن کرتی ہوں. پھر میں تیار ہوتی ہوں, پھر کھانا کھاتی ہوں, پھر میں چلی جاتی ہوں, پھر میں واپس آتی ہوں, پھر میں اگلے پیپر کی تھوڑی سی تیاری کرتی ہوں. اس کے بعد تھوڑی دیر آرام کر لیتی ہوں. اس کے بعد پھر اکیڈمی جانے کی تیاری کر لیتی ہوں. اس کے بعد پھر رات ہو جاتی ہے, اس کے بعد آ جاتی ہوں, اس کے بعد اگلے پیپر کی تیاری کر لیتی ہوں. وہ گا رہے تھے نا جب صوفی کلام, تو ان سے غلطیاں ہو رہی تھیں. میں ایسے کر کے بیٹھی ہوئی تھی, میری تھوڑی تھوڑی ایسی بھی دیکھ رہی تھی کہ میں کنٹرول کر رہی تھی کہ مجھے ڈھانٹ نہیں پڑ رہی تھی. میرے سے ایسے سکھاتے ہیں جیسے مجھے کوئی مشکل ہی نہ پڑے. گانے گلا تھکتا ہے تھوڑا, لیکن اتنا نہیں تھکتا, تھوڑا سا نہیں. ویسے مجھے پتہ تو نہیں تھا, میں ناطے پڑھتی تھی, ابھی بھی پڑھتی ہوں. میں نے ڈاکٹر بھی بننا ہے, سنگر بھی بننا ہے. مجھے سنگھی بہت زیادہ اچھی لگتی ہے. اگر کوئی گائے گانا چھوڑ دے تو میں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گی. سنی سنی دبا دبا مگر مگر گڑے سا گری بادو.